الشهادة والرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله العظيم درود بعد اللهم صل على محمد وعلى آله آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا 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 میں یہ کہوں گا نام محمد میں یہ کہوں گا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں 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 ان سے ہے سیکھا نام محمد ان سے ہے سیکھا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹائم ہو گیا ہے بس دعا کرتے ہیں یہی ہے پروفیسر صاحب کے یہ ساتھ اس دن جنازے پر بھی میں نے عرض کیا تھا کہ ان کے ساتھ ہمارا ایک بڑا اچھا سفر ہوا ہے
छोटी मुलाकातें भी होती रही, इनसे उठना बैठना भी होता रहा, लेकिन 40 दिन के जो दिन होते हैं एक लम्बा दिन होते हैं और आदमी उसके अंदर दिन रात गुजारता है, सफ़र करता है, खाता पीता है, इंतहाई सादा ज़िंदगी और इंतहाई फिक्र वाली ज़िंदगी इन्होंने हमारे साथ गुजारी है। आज वाले दिन जब हम वापस आए तो ये हमसे इलादा हो गए, गुम हो गए। तकरीबन 24 घंटे तक ये हमें नहीं मिल सके। जब मुलाकात हुई दोबारा तो वो कहने लगे कारी साहब बात ये है कि ये जो मेरी टांग ख़राब है, मैं चल नहीं सकता, थोड़ा भी अगर चलता हूँ दर्द शुरू हो जाता है, और ये जो मैं आपसे जुदा रहा और आप मुझसे जुदा रहे हैं पूरा ग्रुप, मैं इतना चला हूँ कि अल्लाह का फजल रहा कि मुझे रुकने का भी मैंने नाम भी नहीं लिया और मैं चलता भी रहा और अल्लाह मेरे साथ मदद करता रहा। माशाअल्लाह। उन्होंने कहा कि सफ़र की बरकत है, और मैंने कहा कि ये आपकी सादगी की बरकत है कि जो आपने ज़िंदगी गुजारी है, और आपने पूरी ज़िंदगी, मुझे ये लगता है कि आपने ज़िंदगी के अंदर किसी को शायद दुख नहीं दिया होगा। जो आपका जो मिजाज है, जो तबीयत है, अल्लाह आपको खुश रखे, अल्लाह आपको सेहत दे। और कल मैंने वो सारे ग्रुप को इतला की है कि प्रोफेसर साहब हमसे जुदा हो गए हैं, तो वो अपनी अपनी जगह पे बेचारे सारे बड़े परेशान थे और दुआएं कर रहे थे कि अल्लाह इनके दर्जात को बुलंद करे। मकसद मेरे दोस्तों ये है कि प्रोफेसर साहब हमसे जुदा हुए और हमने भी एक दूसरे से जुदा होना है। बाप बेटों से जुदा होता है और बाज़ औक़ात बेटे बाप से भी जुदा हो जाते हैं। और ये जो दुनिया की ज़िंदगी है ना, ये थोड़ी सी ज़िंदगी है, और ये दुनिया की ज़िंदगी सिर्फ दुनिया के लिए नहीं है कि एक बच्चा था, अब जवान हुआ, अब जवानी के अंदर वो अपनी मुलाजमत करे, खेती बाड़ी करे, बस पैसा कमाए और फिर बूढ़ापे के अंदर चला जाए, बीमार हो। ये कहानी नहीं है मेरे दोस्तों। ये जो दुनिया की ज़िंदगी है ये इतनी कीमती है कि इस दुनिया की ज़िंदगी पर ही कल आखिरत के ऊपर जो फैसला होना है मेरे दोस्तों, इस दुनिया की ज़िंदगी पर होगा। और वो ऐसी ज़िंदगी है आखिरत की, ये 60-70 साल की ज़िंदगी, आदमी बीमार हो जाए, ऐसी दैमी मर्ज के अंदर चला जाए, तो फिर ये कहता है यार मौत आ जाएगी, बस सही इस इंतज़ार में है कि मौत आएगी, ये दुनिया की तकलीफ ख़त्म हो जाएगी। लेकिन जो आगे आने वाली ज़िंदगी है वो ऐसी ज़िंदगी है कि मौत को भी मौत आ जाएगी, हमेशा के लिए ज़िंदा रहना है। और मेरे दोस्तों अल्लाह ना करे, अगर अल्लाह ना करे उस जहान के अंदर जो नाकाम हो गया तो वो नाकामी बहुत बड़ी नाकामी है, और जो इंसान उस जहान के अंदर कामयाब हो गया वो असल कामयाब है। और वो ये नहीं है कि हमने मरने के बाद वहां जाके उसकी तैयारी करनी है, ये दुनिया की जिंदगी, मामलात भी करने हैं भाई, रिज़्क़ भी कमाना है, बीवी बच्चे भी हैं, निज़ाम घर का भी चलाना है, लेकिन अपनी कब्र और आखिरत को भी याद रखना है। इस पे एक मिसाल दे के इंशाल्लाह फिर दुआ करते हैं। एक बादशाह के यहाँ एक फकीर चला गया। बादशाह ने जब उस फकीर को देखा तो उस फकीर से सवाल किया कि क्या तू चाहता है कि तू अमीर हो जाए? उसने कहा जी ये तो मैं चाहता हूँ, हर आदमी ये चाहता है। उसने कहा कि जा, बाग भी मेरा है, ये टोकरी भी मैं तुझे अपनी तरफ से देता हूँ, सिर्फ तूने मेरे बाग में जाना है और बाग में से अच्छे अच्छे जो फल हैं वो तोड़ के लाने हैं। अगर मुझे वो पसंद आ गए तो मैं तुझे आधी बादशाह दे दूंगा। फकीर खुश हो गया, आसान काम है, बाग भी बादशाह का है, टोकरी भी बादशाह की है, मैंने जाना है और फल वहां से तोड़ने हैं, बादशाह की खिदमत में पेश करने हैं। बादशाह को पसंद आ गए तो मुझे आधी बादशाह मिल जाएगी। अब वो गया, लेकिन बादशाह ने एक शर्त लगा दी कि मेरा जो बाग है उसके अंदर 4 दर्जे हैं, तू पहले से दूसरे में जा सकता है, जब तू दूसरे में चला जाए तो फिर पहले में वापस नहीं आ सकता, जब दूसरे से तीसरे में चला जाएगा तो फिर तीसरे से चौथे में जा सकता है, तीसरे से दूसरे में वापस नहीं आ सकता, तेरे लिए ये शर्त भी है। उसने कहा जी ठीक है। अब निगाहबान साथ हैं, चले गए बाग के अंदर। वो फकीर पहले दर्जे के अंदर जब दाखिल हुआ तो देखता है कि फल हैं। दिल के अंदर ये ख्याल आया कि कुछ तोड़ लूं, लेकिन कहा कि नहीं, आगे 3 दर्जे मेरे बाकी हैं, वहां से जाके देखता हूं, तोड़ लूंगा। दूसरे में गया, क्या देखता है कि पहले दर्जे से ज्यादा दूसरे दर्जे के अंदर अच्छे फल हैं। दिल में ये ख्याल आया कि यहाँ से तोड़ लूं, कहा नहीं, आगे मेरे पास 2 दर्जे हैं, वहां से तोड़ लूंगा।
اب تیسرے درجے میں گیا تو تیسرے درجے میں کیا دیکھتا ہے کہ دوسرے سے اور زیادہ اچھے اور پکے ہوئے اور صحیح پھل اس کو نظر آئے، بڑا خوش ہوا، کہا یہاں سے توڑتا ہوں، کہا کہ ابھی ایک درجہ میرا باقی ہے، وہاں جا کے دیکھ لیتا ہوں، وہاں سے توڑوں گا، ہو سکتا ہے وہ تیسرے سے بھی اچھے ہوں گے۔ اب جب چوتھے درجے میں گیا تو کیا دیکھتا ہے کہ وہاں کوئی پھل نہیں تھا، وہ باغ خالی ہے، بڑا پریشان ہوا، اور پریشانی کے عالم میں کہتا ہے کہ پہلے سے بھی نہیں توڑے، دوسرے سے بھی نہیں توڑے، تیسرے سے بھی نہیں توڑے، اس امید پر کہ چوتھے سے توڑوں گا، اور چوتھا درجہ بالکل خالی ہے۔ وہ شرمندہ ہوا کہ یہ خالی ٹوکری ہے، باغ بھی بادشاہ کا تھا، یہ ٹوکری بھی بادشاہ کی تھی، اور میں جب یہ خالی ٹوکری لے کے اپنے بادشاہ کے سامنے جاؤں گا تو وہ بادشاہ مجھے کیا کہے گا، اور وہ شرمندہ ہو رہا ہے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اس سے سبق حاصل کرو، پہلا جو درجہ ہے اللہ نے تجھے جو مہلت دی ہے، اللہ نے تجھے دنیا کی زندگی کی مہلت دی ہے، اور وہ بادشاہ کو اس کی طرف لے کے آتے ہیں کہ وہ جو بادشاہ تھا وہ اصل یہ ہے کہ تو اللہ کا بندہ ہے، وہ اللہ بادشاہ ہے۔ اللہ نے تجھے دنیا کی زندگی دی، پہلا درجہ تیرا بچپن ہے، وہ کھیل کود کے اندر گزارا، اب دوسرا درجہ جو تھا وہ باغ کا، وہ تیرا جو ہدیڑ جوانی کی عمر ہے وہ تھی، اب تو نے بچپن میں نیکی نہیں کی، جوانی میں بھی تو نے نیکی نہیں کی، اس امید پہ ہدیڑ عمر میں کر لوں گا، اب تیسرا درجہ ہدیڑ عمر کا تھا، تو نے وہاں بھی جا کے نیکی نہیں کی، اس آس پہ کہ بڑھاپے میں جا کے کر لوں گا، بڑھاپے میں تجھے کہاں نیکی کا موقع ملے گا۔ جیسے وہ فقیر بادشاہ کی خدمت میں خالی ٹوکری لے کے جائے تو شرمندہ ہے، ایسے ہی کل تو دنیا کی زندگی سے جب ختم ہوگا تو جب امال والی ٹوکری تو خالی لے کے اللہ کے پاس جائے گا تو کیا تجھے شرمندگی نہیں ہوگی؟ اس لیے میرے دوستو یہ دنیا کی زندگی ہے، اس کے اندر آج تو ہمیں اتنا بھی وقت نہیں ہے نا، مولانا صاحب میرے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے پاس میرے دوستو اتنا بھی وقت نہیں ہے کہ ہم 5 وقت کی نماز پڑھ لیں۔ کئی نمازی ہیں جمعے کے، وہ بھی 2 فرض پڑھے بس گئے، کئی نمازی ہیں سال کے، عید پڑھی بس گئے۔ میرے دوستو اصل نمازی ہے، 5 وقت کا نمازی ہے کہ اپنی دکان بھی چلائے، نماز بھی پڑھے، ملازمت بھی کرے، نماز بھی پڑھے، اور کم از کم اپنی دنیا کی زندگی میں اپنی آخرت کو یاد کرے۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ اللہم انت السلام منک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان یا اللہ تسی مالک خالق رازق ہو، یا اللہ حضرین مجھے دستی یا اللہ سارے گناہ معاف فرما دیو، یا اللہ جڑی پاک کلام پڑھی گئی یا اللہ اپنے فضل دے نال، یا اللہ اپنی یا اللہ برکات دے اندر یا اللہ اس کلام نو یا اللہ قبول فرما لو، یا اللہ اس دا اصال یا اللہ سے پروفیسر ضیاء الدین صاحب دے ہو کر دیں، یا اللہ انہاں دے حق دے اندر اس نو قبول فرما کے یا اللہ انہاں دی بخشش فرما دیو، یا اللہ اس کلام دے صدقے یا اللہ اس دعا دے صدقے کے یا اللہ انہاں دی یا اللہ بخشش فرما دیو، یا اللہ اس دعا دے صدقے یا اللہ اس کلام دے صدقے یا اللہ انہاں دے درجات نو بلند فرما دیو، یا اللہ اس کلام دے صدقے یا اللہ اس دعا دے صدقے یا اللہ جنت الفردوس چالا مقام عطا فرما۔ آمین۔
یا اللہ اس کلام دے صدقے، یا اللہ اس دعا دے صدقے، یا اللہ اپنے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے، یا اللہ انہاں دی قبر نو ٹھنڈا منور روشن فرما دیو، یا اللہ انہاں دی قبر نو منتہائی نظر تک یا اللہ کشادہ فرما دیو، یا اللہ انہاں دی قبر دے اندر جنت دے بچھونے نو یا اللہ بچھا دیو، یا اللہ انہاں دی قبر دے اندر جنت دی ہواواں اور خوشبوؤں نو یا اللہ جاری اور ساری فرما دیو، یا اللہ اگر دنیاوی زندگی دے اندر یا اللہ کوئی بھول کوئی خطا ہو گئی ہے، یا اللہ اس کلام دے صدقے، یا اللہ اس دعا دے صدقے، یا اللہ اپنے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے یا اللہ صدقے، یا اللہ اس بھول نو یا اللہ اس نیکی دے اندر تبدیل فرما دیو، یا اللہ درجات بلندی دا یا اللہ سبب فرما دیو، یا اللہ سے اس مجلس دے اندر بیٹھے ہیں، یا اللہ موت دی یاد، یا اللہ موت دی فکر نصیب فرما دیو، یا اللہ صحابہ اہل بیت، یا اللہ تابعین تبع تابعین دی یا اللہ محبت اور انہاں دے صدقے، یا اللہ سن دین دے چلنا ساڈے واسطے آسان فرما دیو، یا اللہ خیر والا معاملہ فرما دیو، یا اللہ اپنے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی سچی محبت اور سچی اتباع نصیب فرما دیو، یا اللہ آقا دے طریقے اور سنت نو پورا کرنا ساڈے واسطے آسان فرما دیو، یا اللہ موت تو پہلے یا اللہ موت دی تیاری دی یا اللہ توفیق عطا فرما دیو، یا اللہ اپنی رضا کی نصیب فرما دیو، یا اللہ اپنے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی یا اللہ رضا دی زندگی نصیب فرما دیو، یا اللہ انہاں کمان دی یا اللہ توفیق عطا فرما دیو، یا اللہ جنہاں دیو تو یا اللہ تواڈی رضا مل جائے، یا اللہ ایسے کما تو محفوظ فرما دے، یا اللہ جنہاں دی وجہ تو ناراضگی دا سبب بندا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یا اللہ انہاں دے خاندان قبیلے دے اندر جتنے مرد عورتاں یا اللہ اس دنیا فانی تو چلے گئے، یا اللہ ہر ایک واسطے یا اللہ بخشش کر دیں، یا اللہ سب دی بخشش فرما دیو، یا اللہ اتنے جتنے مسلمان ایمان دی حالت جس دنیا فانی تو چلے گئے، یا اللہ سب دی حق دے اندر اس دعا نو قبول فرما گے، یا اللہ ہر ایک نو اپنے یا اللہ شیان شان جنت الفردوس تعالی مقام عطا فرما دیو، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اللهم انی نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، وصلى الله تعالى على خير خلقه.